السلام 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 برای سلامتی امام زمانہ بلند تر سلوار اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير معين شکر ہے پروردگار عالم کا جس نے ہمیں زندہ رکھا اور آج کی یہ تاریخ اس بابرکت مہینے کی اور ہم اس مہینے میں سانس لے رہے ہیں جی رہے ہیں برکتیں لے رہے ہیں اور عبادتیں خود بخود حاصل کر رہے ہیں اس رب نے ہمارے بستر کو بھی جانماز بنا دیا نا ہم سوتے ہیں گویا ہم سجادہ جائے نماز پہ جا رہے ہیں یعنی اتنا کریم رب ہے اتنا مہربان رب ہے اللہ کرے ہمارے اندر بھی یہ اللہ والی کوالٹیز اور صفات آئیں ہم بھی ایک دوسرے کے ساتھ انشاءاللہ بہترین انداز سے جئیں یہ بک بہت اچھی کتاب ہے جس کو میں ریکمینڈ کروں گی آپ سب کے لیے اور مختلف لینگویجز میں ٹرانسلیٹ ہو چکی ہے جن کے پاس بچے ہیں ایون نوجوان ٹین ایج مینز 21 تک بھی جن کے پاس بچے ہیں وہ اس بک کو خریدیں اور ضرور پڑھیں یقیناً آپ کی لینگویج میں بھی آپ کو شاید مل جائے گا ایک اور سوال آیا تھا بچوں میں اختلاف کا میں اس کو جلدی سے جواب دے دوں مثلاً مختلف ہو سکتے ہیں گھروں میں کہ ایک 13 سال کا بیٹا ہے اور ایک 5 سال کا بچہ ہے یا 8 سال کا بچہ ہے دونوں لڑتے ہیں یا 10 سال کا بچہ ہے دونوں لڑتے ہیں تو کیا کریں تو یہ لڑائی جو بچوں میں ہوتی ہے اختلاف ہوتا ہے ڈسپلین جو آپس میں ہوتا ہے یہ طبیعی ہے نارمل سی بات ہے اور اچھا بھی ہے اگر ایک حد تک ہو ٹھیک ہے یعنی تھوڑا سا لڑے تو پیرنٹس کو انٹرفیئر نہیں کرنا چاہیے وہ جا کر دخالت نہ کریں ایک دم جیسے تھوڑا سا لڑ رہے ہیں اور ابھی خدا نخواستہ مار کٹائی نہیں ہوئی کوئی خوفناک چیز نہیں کر رہے ہیں آپ دیکھ رہے ہو لڑ رہے ہیں تو ان کو چھوڑے خود اپنے مسئلے کو حل کرنے دو ٹھیک ہے بار بار جلدی جلدی جا کر انٹرفیئر کرنا اچھی عادت نہیں ہے لیکن اگر وہ خطرے تک پہنچ رہا ہے مثلا ایک دوسرے کو نقصان پہنچا سکتے ہیں اور یا بہت ایکسٹریمس ہیں تو وہاں جا کر مسئلے کو حل کرنا ہے حل کرنے کے لیے معمولاً ہوتا ہے چھوٹے بچے کی بھی غلطی ہوتی ہے اور والدین جو ہے پیرنٹس جو ہیں وہ کرتے یوں ہیں کہ چھوٹے بچے کی سائڈ لیتے کہ یہ چھوٹا ہے تم بڑے ہو صحیح نا تھوڑا سا سمجھ لو اظہار کر لو آپ سمجھتے ہو یہ نہیں سمجھ رہا دیکھو یہ اتنا میٹھو چھے بیچارہ نے ایسا کیا ویسا کیا تو یہ کہتے نہیں کرنا چاہیے کیوں اسپیشلی اگر بچہ 12 سال سے بڑے کا ہے 11-12 سال کیونکہ وہ نوجوان ہو رہا ہے نا اور اس کو بہت زیادہ وہ سینسٹیو ہے حساس ہے وہ چھوٹی چھوٹی باتیں دل پہ جلدی لیتا ہے جوان بچہ یہ چینجز آتی ہیں اس کی لائف میں آپ لوگ اپنی جوانی یاد کرو نا یار یہ یاد کریں آپ لوگوں کو یاد آئے گا کہ ہم بھی تو ہمیں ایک دم جب 13-14-15 ہوتے تھے تھوڑا چینج آیا تھا نا تھوڑا سا زیادہ چیزیں اچھی بری لگتی تھی نا پھر آہستہ آہستہ کم ہو جاتا ہے تو اس لیے ان اس کو خیال رکھنا ہے تو ماں غصہ نہ کرے کیونکہ اگر غصہ کرے گی تو بڑا بھائی مثلاً کہے گا کہ اچھا چھوٹا مجھے تنگ کرے گا تو میں بھی غصے سے اس کو ڈیل کروں گا یہ اس کو ایک درس ملتا ہے اور ایک اور چیز جو ماں کر سکتی ہے وہ باقاعدہ نوٹ کرے اور لکھے دیکھے کہ کب ان کی لڑائی ہوتی ہے ٹھیک ہے کب زیادہ یہ لوگ کیونکہ ہمیشہ 24 گھنٹے تو نہیں ہوتا بچے ہوتے ہی بیچارے 5-6 گھنٹے آپ لوگوں کے مہمان ہیں باقی تو سب اسکول میں ہوتے ہیں آپ لوگ تو کم ہی ٹائم گزارتے ہو تو ممکن ہے جب بڑا بھائی لکھ رہا ہوتا ہے پڑھ رہا ہوتا ہے یا اس اپنی فیوریٹ کوئی چینل پروگرام دیکھ رہا ہوتا ہے یا اپنے کسی دوستوں کے گروپ میں ہوتا ہے یا کسی دوست سے بات کر رہا ہوتا ہے اس وقت چھوٹا بھائی شاید اس کو تھوڑا تنگ کرتا ہو تو اس بڑے کو حق ہے جب مثلاً اسپیشلی وہ پڑھ رہا ہے یا کوئی مووی دیکھ رہا ہے جو کہ اس کو حق ہے اس کو تھوڑا دیکھنا بھی ہے جو اس کا ٹائم لمٹ ہے تو اس میں آپ چھوٹے کو ذرا اس سے دور رکھے آپ بھی ضرور ساتھ بیٹھے اس کا رسپیکٹ کرے احترام کرے ٹھیک ہے اور ان کتنا علت جو ہے سبب جو ہے کاز جو ہے جس کی وجہ سے عام طور پر زیادہ لڑائی ہو جاتی ہے اس کو ضرور آپ اسٹڈی کرو دیکھو انالائز کرو اور نکالو ٹھیک ہے یہ بہت ضروری ہے اور کبھی کبھی جو ہے نا اسپیشلی چھوٹے بچے جو ہیں وہ ہمیں جلب توجہ کے لیے اٹینشن مانگنے کے لیے یہ کام کرتے ہیں مثلا جب بچہ بیچارہ آرام سے بیٹھا ہے تو ماں باپ ریلیکس آرام سے اپنا ٹی وی دیکھ رہے ہیں باتیں کریں
توجہ ہم کم دیتے ہیں. جیسے بچے نے کچھ گرایا مارا, بڑے بھائی سے لڑا, آپ نے فوراً کہہ دیا کہ کیا کر رہے ہو قاسم, کیا کر رہے ہو احمد, ہے نا. تو بچے نے کہا اچھا میں کچھ کرتا ہوں تاکہ میری ماں مجھے دیکھے, ورنہ تو دیکھتی نہیں ہے. تو جب وہ آرام سے ہوں, آرام سے پیار سے ہوں, تو اس وقت جا کے ایک بیچاروں کو جا کے کس کرو, پیار کرو اور توجہ دو. یہ بہت ضروری ہے. حتیٰ کلاس میں بھی ایسا ہوتا ہے, جو بچے شور کرے اس کو میڈم دیکھتی ہے, ٹیچر دیکھتی ہے, اور جو آرام سے بیٹھے ان کی کوئی تعریف ہی نہیں کرتا. ٹھیک ہے, تو جب بچے آرام سے, میں بہت اس چیز کو نوٹ کرتی ہوں, دیکھتی ہوں یہ آرام سے ہے تو میں جا کے زیادہ پیار کرتی ہوں, ایسے توجہ دیتی ہوں, تھوڑی باتیں کرتی ہوں, تاکہ اس کو پتہ چلے کہ میں اگر برا نہیں بھی کروں گا تو یہ لوگ میرے پاس آئیں گے, ورنہ ہم لوگ نہیں آتے, بزی ہوتے ہیں, اتنی فون پہ باتیں, ٹھیک ہے, ایس ایم ایس وغیرہ. اچھا جی, تو یہ توجہ مانگتے, اس لیے کبھی کبھی پتہ ہے ہم سوچ بھی نہیں سکتے, ہم سوچ بھی نہیں سکتے وہ لوگ ایسے عجیب غریب کام کرتے ہیں. کبھی کبھی ان کو ہمیں تنگ کرنے میں مزہ آتا ہے, کیونکہ ہم تنگ ہوتے ہیں, صحیح نا. اگر ہم تنگ نہ ہوں, ہم لوگ سینسیٹیو نہ ہوں, تو وہ بھی چھوڑ دیں گے. لیکن ہم بہت, جیسے نماز کا وقت ہوا, ابھی ماما نے آواز دینی ہے کہ اٹھو احمد نماز پڑھو, تو جا کے لیٹ جاتا ہے. ٹھیک ہے, ابھی ماما کو تھوڑا تنگ کرو, اندر سے سوچ رہے ہوتے ہیں, ان کو مزہ آتا ہے کیونکہ اس کو پتہ ہے ابھی ماں شروع ہو جائے گی, لاؤڈ اسپیکر آن ہو جائے گا. ٹھیک ہے, آپ نہیں کرو, آپ اپنا بالکل بدل لو طریقہ. آپ کا طریقہ یہ نہیں ہونا چاہیے. کیسا ہونا چاہیے, انشاءاللہ اس نماز کے بارے میں خاص ایک دن ہم بات کرتے ہیں. اور نوجوان تھا, جب نوجوان اور بچے, مینس انڈر 10 بچہ ہے, آفٹر 10, 11, 12 وہ نوجوان ہو رہا ہے نا, ان دونوں میں جب لڑائی ہو تو اکثر نوجوان کا میں نے کہا خیال کرو اور اس کا ساتھ دو اور اس سے ہمدردی کرو. مثلا اگر بڑے بھائی نے آ کے کہا کہ مجھے چھوٹی بہن یا چھوٹا بھائی جو ہے وہ اس سے مجھے نفرت ہے, نفرت کہتے ہیں آپ لوگ, صحیح, برا لگتا ہے, بہت عجیب سا بھی ورڈ یوز کیا, تو آپ نہیں کہو نہیں ایسے نہیں کہتے, بری بات ہے, یہ آپ کا بھائی ہے, وہ تو اتنا میٹھا ہے, ایسے ایسے نہیں, بلکہ آپ کو ہاں ٹھیک ہے. شروع میں ہمیشہ ایسے کہتے, جب بھی میرے بچے بھی آ کے مجھے کہیں, میں کہتی ہوں ہاں ٹھیک ہے, میں آپ کے فیلنگس کو, احساسات کو, سوچ کو, جو آپ کو جو غصہ آ رہا ہے نا اندر, اس کو میں سمجھتی ہوں. ہاں بالکل صحیح, ٹھیک کہہ رہی ہیں آپ, آپ کو حق ہے. آپ ایک جملہ بولیں گی نا, وہ اندر جو آگ تھا نا وہ پھٹ رہا تھا, وہ سب ڈم آپ نے پانی ڈال دیا, اتنا اس کو سکون ملے گا. لیکن اگر آپ پہلے جملہ کہیں گے نہیں نہیں سے کبھی بھی شروع نہ کیا کرے, نہیں ایسا نہیں ہے, وہ تنگ نہیں کرتا, تم ایسے سوچتے ہو یا نہیں, آپ اچھے کچھ بھی آپ بات میں کو, لیکن شروع آپ نے اگر نیگیٹو کیا اور نہیں نہیں اس طرح نہیں سوچتے میرے بچے, بے شک آپ نے پیار سے بھی کہا نہیں کہا, تو وہ اور زیادہ اس کو غصہ آئے گا. تو ضرور کہے ٹھیک ہے, آپ ٹھیک کہہ رہے ہو, صحیح ہے نا. ایسے کہنے سے اس کا اندر کا, ہم کہتے ہیں تخلیہ ہمیشہ خالی ہو جاتا ہے, اندر کا نکل آتا ہے, بھڑاس نکل آتی ہے. اور پھر آپ خود نوجوان سے راہ حل ڈھونڈیں, ہمیشہ راہ حل, میں نے آپ سے کہا ہے خود جوانوں کو اور نوجوانوں کو انوالو کریں, لیکن ان کے ذہن کو بزی کریں, بزو نہیں بزی کریں جی, وہ مصروف کریں, مشغول کریں کہ وہ لوگ بھی سوچیں. ٹھیک ہے, اب مثلا آپ پوچھیں کہ یہ ہمیشہ ایسا ہوتا ہے تم دونوں میں اس موضوع پہ, اس ٹاپک پہ لڑائی ہوتی ہے, جب اچھے موڈ میں ہوں, چھوٹا بھائی سو گیا ہے یا جو بھی کچھ ہے, جس دن لڑائی نہیں ہوئی, کام ہے, جیسے میں نے آپ سے کہا جس دن آپ لوگ پارک گئے ہیں, ریسٹورینٹ گئے ہیں, صحیح نا, کافی پی رہے ہیں, آرام سے بیٹھے ہوئے, تو آرام سے سب پوچھو کہ یہ جو ہمارا ایک مسئلہ ہے گھر میں ہر روز, یار اس کا کیا حل کریں, ایسے بالکل, کیونکہ وزیر ہے نا وہ, میں نے آپ سے کہا نا آفٹر 13-14 اسلام نے کہا ہے وہ وزیر ہے, مینس ایڈوائزر ہے, نصیحت دے رہا ہے, آپ نے اس سے مشورہ لینا ہے, وہ ایک شخصیت ہے, وہ ایک خود ایک پرسن ہے, وہ بچہ نہیں ہے, کیا کریں ہم اس کا, تو خود بہت بتائے گا, نہ بتائے تو میں نے آپ سے ہمیشہ کہا کہ آپ آپشن دو, یہ کرے یا یہ کرے یا یہ کرے, ایسے بولے بولے تاکہ اس کا ذہن چلے نہیں کہ آپ کے میں نے پوچھا اس نے جواب نہیں دیا, موضوع ختم, در کتاب بند, نہیں, وہ شروع میں جواب شاید نہیں دے گا, شاید شروع میں آپ پوچھیں کیا کریں گے, پتہ نہیں, ہو سکتا ہے ایسے بھی جواب دے لڑکے خاص طور پہ, تو آپ کو نہیں یہ کرے تو ٹھیک ہے, ایسے کرے تو اچھا ہے, ہم یوں رکھیں ایسے رکھیں, اس سے بہت مسائل انشاءاللہ حل ہو سکتے ہیں. جی
اب گناہ سے ہم کیسے بچائیں اپنے بچوں کو, مثلا میرے بیٹے نے, میرا بچہ یا میرے بیٹا یا بیٹی نے مثلا گناہ کیا, مثلا نماز نہیں پڑھتا یا کوئی بھی گناہ کرتا ہے, بے احترامی کرتا ہے. تو امام علی علیہ السلام نے کہا ہے کہ جس کو رسپیکٹ ملے وہ انسان گناہ سے اسے ختم نہیں کرتا. یعنی اور ایک اور حدیث میں ہے کہ جس کو گھر میں انسلٹ کیا جاتا ہو, بہت رسپیکٹ نہ ملتا ہو, سب کے سامنے کہا جاتا ہو تمہیں نہیں پتا, تم جاہل ہو, تم نے آج یہ غلطی کی ہے, وہ اس انسان کے شر سے بچو. کیونکہ جو اپنے آپ کو ذلیل سمجھے کہ میں ہوں ہی برا, وہ اور برائی کرتا ہے, ٹھیک ہے. لیکن جو اپنے آپ کو محترم سمجھے وہ اپنے آپ کو اور اچھائی کی طرف رکھتا ہے. تو اس شخص کا سب سے پہلے آپ احترام کرو. احساسات کو ابھارنا, فار ایگزامپل باپ مثلا غمگین انداز سے کہے کہ احمد جان, ایک دفعہ وہ کہتے ہیں احمد آپ کو نماز پڑھنی چاہیے, اور ایک دفعہ کہتے ہیں عزیزم, مثلا جانم, دل بندم, قلبم, فارسی میں ایسے کہتے ہیں, یا آپ لوگ جو بھی کہتے ہو, میری جان احمد دیکھو نا میں بالکل تنہا ہوں, صحیح ہے نا, کوئی مجھے ہیلپ کرنے والا نہیں ہے. یہ احساسات جو باپ اور بیٹے میں ایک رشتہ ہے نا, تو یہ سائیکالوجسٹ بہت کہتے ہیں, اور حدیث میں بھی جیسے امام علی علیہ السلام نہیں کہتے تھے یا حسن, نہیں کہتے یا بنیا, کبھی کبھی کہتے تھے اے میرے وجود, صحیح نا, میرا حصہ, میرے وجود کا حصہ, یا بضعتی, صحیح ہے, میں اس دنیا سے جا رہا ہوں, نہج البلاغہ میں امام علی نے کہا ہے, صحیح, میں جا رہا ہوں, میں مرنے والا ہوں, اب میں تمہیں یہ نصیحتیں کر رہا ہوں. تو بچے کا دل نرم ہو جاتا ہے. اب یہ نہ ہو کہ آپ زیادہ کرو, بار بار کہو کہ ماما مر رہی ہے بس جلدی سے یہ کام کر لو, اتنا زیادہ بیچارے کو تنگ نہیں کرنا. ایک بچہ زیادہ سینسیٹیو ہے, ایک کم ہے, ایک چھوٹا سا جملہ کہ رو دیتا ہے تو اس کے سامنے کم کہنا ہے, لیکن ایک کو اتنا کہو پھر بھی وہ نہیں روتا تو تھوڑا زیادہ کہنا ہے, ٹھیک ہے. وہ بچے کو دیکھ کر اس کے احساسات کو تھوڑا سا, جب اچھے موڈ میں, میں نے آپ کو مکان اور زمان کی شرائط کنڈیشنز بتا دی ہیں کہ کب کہاں کیسے نصیحت کرنا, وہ بہت ضروری ہے. اس کو دیکھنے کے بعد کبھی کبھی ایسے جملے بولنا, یہ ہمارے آئمہ علیہ السلام کرتے تھے کہ میں تنہا ہوں یا میں اس طرح ہوں, میرے بعد کیا ہوگا, میں اس طرح کے تھوڑے سے جملے جو ہیں وہ بچوں پر بہت اچھے اثرات رکھتے ہیں. اور کبھی کبھی بچے کی فیلنگز سے فائدہ اٹھانا, مثلا بچے نے ایک خبر سنی کہ اسکول میں فلاں میری اسکول فرینڈز کے بابا کی ڈیتھ ہو گئی, صحیح ہے, یا وہ مریض ہے, ایک فلم دیکھی جس میں ایک یتیم بچے کے بارے میں, تو ایک دم سے اس کا دل نرم ہوتا ہے نا کبھی کبھی, اور آ کے کہتے بابا آئی لو یو, ماما یو نو مجھے آپ یو ٹیم. ہاں, تو اگر ایسے کہیں تو اس وقت آپ نصیحت کرو, اس وقت آپ اس کے دل میں کچھ ڈالو. کیوں؟ کیونکہ اب اس کا دل نرم خود سے ہو گیا ہے, اس نے کوئی سٹوری پڑھی ہے, کچھ کوئی انسیڈنٹ ہوا, کوئی واقعہ ہوا, کوئی فلم دیکھی ہے, کچھ ہوا ہے جس کی وجہ سے وہ آ کے کہہ رہا ہے کہ میرا دل عجیب سا ہوا ہوا ہے, اس کو احساس ہو رہا ہے ماں باپ کی قدر و قیمت ہو رہی ہے, وہاں فوراً آپ فائدہ اٹھا کے نصیحت کریں. اب زبان سے جو نصیحت کرنی ہے باقاعدہ, جو ہم کہتے ہیں مثلا نماز کے وقت کا مثال لے لیں, تو اس کے لیے یہی ہے کہ سب سے پہلے دل کا ملنا, کیونکہ بات دل سے دل پر جاتی ہے, دلی رابطہ ہونا چاہیے, یہ بہت ضروری ہے. کبھی وہی غصے میں ہوتے ہیں والدین, بیٹا اسکول سے آیا ہے, تھکا ہوا ہے, بیٹی آئی ہے, کسی سے لڑ کر آئی ہے, کوئی بات کہتی ہے, تو اس وقت شروع ہو جاتے ہیں ہم لوگ لیکچر دینا, صحیح, وہ لیکچر دینے کا وقت نہیں ہے, ٹھیک ہے. یہ بہت ضروری ہے کہ جس وقت دل ملے, نمبر ون. نمبر ٹو, امام قرآن میں آیا ہے کہ حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون سے اللہ تبارک و تعالی نے کہا کہ جاؤ فرعون کو سمجھاؤ, نصیحت کرو, ٹھیک ہے, اور کہا کہ وَقُولُ قَوْلًا كَرِيمًا, اور قَوْلًا لَيِّنًا, لَيِّن یعنی نرم, کہ جا کر نرمی کے ساتھ فرعون سے گفتگو کرو. یہ کیا کہتے ہیں, قید, یہ کنڈیشن ڈالی گئی, فرعون جیسا گناہگار متکبر بدترین شخص, اس کے ساتھ بھی اللہ کہہ رہا ہے کہ نرمی سے نصیحت کرو, اور ہم لوگ سختی سے نصیحت کرتے ہیں, ٹھیک ہے. ہمارا بچہ فرعون سے تو انشاءاللہ بہت بہت نرم دل سنگ دل تو نہیں ہے. اور پہلے جیسے میں نے آپ سے کہا کہ پہلے پلس پوائنٹس,
اس کے بعد مائنس پوائنٹ میں نے یہ لکھا ہوا ہے صحیح. یعنی پہلے جب بھی نصیحت کرو ہمیشہ کو میرا بیٹا میری بیٹی بہت اچھی ہے, نیک ہے, اتنی انٹیلیجنٹ ہو, ایسی ہو ویسی ہو, اب ماما جان آپ یہ بھی لے لو. یہ میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا, یہ نصیحت کرنے میں بہت ضروری, ساری کنڈیشن سب احادیث میں موجود ہے. جیسے قرآن میں بھی پہلے تبشیر ہے پھر انذار, بس سورہ حمد میں پہلے خدا کہتا ہے میں رحمان ہوں رحیم ہوں, صحیح نا, اپنے مثبت بتا رہے پھر کہہ رہے مالک یوم الدین ہوں, ہاں اس سے ڈرا بھی رہا ہے. تو جو ڈرانے والی باتیں کہ تم ٹھیک رہو میں حساب کتاب خوب لوں گا اس دن میں مالک یوم الدین ہوں, اس کو بعد میں, پہلے مہربان انی انا الغفور الرحیم و انا عذابی لشدید, پہلے کہا میں مہربان ہوں سچا اور لیکن بعد میں کہا کہ ہاں میرا عذاب بھی ہے, تو اس کو بعد میں رکھیں. غرق اور سوئمنگ کا مطلب یہ ہے کہ آپ نصیحت کرنا چاہ رہے ہیں, بچے کو سمجھانا چاہ رہے ہیں. اگر آپ کسی بچے کو سوئمنگ سوئمنگ پتہ ہے نا پانی میں تیرنا وہ سکھانا چاہتے ہیں, تو بچہ غرق ہو رہا ہو آپ جا کے اس وقت اس کو سکھائیں گے؟ بالکل بھی نہیں. اس وقت نہ وہ مینٹلی تیار ہے, اس کے اندر خوف ہے, صحیح ڈر ہے, وہ بالکل پورے وجود کے ساتھ آپ کی نصیحت کو نہیں لے گا. وہی جو میں نے مثال دی کہ بچہ مثلاً اس نے ہمسائے کے شیشہ آئینے کو توڑا ہے, کوئی کسی لڑکے کے ساتھ کوئی لڑکا لڑ کر آیا, دو بھائیوں نے آپس میں لڑائی کی ہے, غصے میں ہے اور آپ اس وقت کہتے ہیں کہ آؤ صحیح نا میں تمہیں نصیحت کرتی ہوں سمجھاتی ہوں, تو یہ بالکل اسی طرح ہے جیسے آپ ایک ایسے بندے کو جو پانی میں ڈوب رہا ہے غرق ہو رہا ہے اسے کہ آؤ میں تمہیں سوئمنگ سکھاتی ہوں, تو وہ سیکھے گا؟ بالکل نہیں سیکھے گا. اس لیے یہ ضروری ہے, میں بات بہت ریپیٹ کر رہی ہوں کیونکہ یہ بہت کی پوائنٹ ہے اور یہ ہر روز ہماری زندگی میں پیش آتے ہیں. یہ صرف بچوں کے ساتھ نہیں, آپ اپنے فرینڈس کے ساتھ صحیح اسٹوڈنٹس کے ساتھ سب کے ساتھ اپلائی کر سکتے ہیں اور بہت مفید چیزیں ہیں. اچھا جب آپ نصیحت کرنا چاہیں تو میں نے آپ کو بتایا تنہائی میں, حتیٰ بہن بھائی بھی نہ ہوں. کیوں؟ کیونکہ آپ کو بتائیں بھائیوں میں بہنوں میں آپس میں ہوتا ہے نا کہ ہاں دیکھا تمہیں یہ کہا, بعد میں وہ مذاق اڑاتے ہیں, بعد میں اس بات کو لیتے ہیں. تو حتیٰ اسپیشلی نوجوان کو اگر نصیحت کرنی ہو تو بالکل اکیلے میں تنہائی میں ٹائم دیکھ کے کہ وہ لوگ نہیں ہیں یا دوسرے کمرے میں اکیلے میں لے جا کر, اگر آپ یہ چھوٹی چھوٹی باتیں رعایت کریں گے آپ دیکھیں آپ کے بچے اتنا آپ کو چاہیں گے, اتنی آپ کی بات میں وزن ہوگا, اثر ہوگا, نور ہوگا, تبدیلی آئے گی, انقلاب آئے گا. کیونکہ یہ سارے ٹیکنیکس ہمیں اہل بیت علیہم السلام سے ملے ہیں اور میں ہمیشہ کہتی ہوں ہمارے نبی اور اسلام, یہ خوبصورت اسلام جن پر ہماری جانیں قربان ہو, اس کی کامیابی کا سب سے بڑا ریزن یہی تھا. کیا کہتے ہیں ہم لوگ؟ ہم کہتے ہیں نا اخلاق نبوی, نبی کا کردار, امام علی کی تلوار, حضرت ختیجہ کا ایثار, یہ تین چیزیں جو اسلام کو لائے. کہتے ہیں نا ہمیشہ ہم لوگ اخلاق, یہی کردار, یہی کیریکٹر, یہی لوگوں کے ساتھ ملنا جلنا, سائیکالوجی کو سمجھنا. مجھے نہیں پتا کیوں اسلامک سائیکالوجی بہت عام نہیں ہے, جبکہ جو سٹرانگ اور جو رچ سائیکالوجی اسلام کے پاس ہے پروفٹ کی وجہ سے, نبی کی وجہ سے, اہل بیت علیہم السلام کی وجہ سے, وہ کسی کے پاس بھی نہیں ہے. کیونکہ اسلام کے کامیاب اور پھیلنے اور اسلام کے معجزے کا کی پوائنٹ یہی اخلاق کریمہ تھا, یہی اخلاق حسنہ تھا, یہی ٹیکنیکس تھے چھوٹے چھوٹے. اور اگر مجھے نہیں پتا یہاں بعض جماعتوں میں, خوجہ جماعتوں میں تھوڑا بہت ایسا ہوتا ہے کہ بیچارہ جو بیچارہ دوسری کمیونٹی کا آتا ہے اس کے ساتھ اتنے اخلاق سے پیش نہیں آتے, سب اس کو گھور کے دیکھتے ہیں. دبئی میں بہت ہے نا, ملٹی کلچر ہے, ہر طرح کے لوگ آتے ہیں تو اس کو گھور کے دیکھتے ہیں. کوئی نیا بیچارہ آتا ہے اس کو بیچارے کو نا تنہا تنہا لگتا ہے, اس کو بہت ساتھ نہیں دیتے. اخلاق کی بہت کمی ہے ہماری کمیونٹیز میں, بہت سی جگہوں پر, دوسرے کنٹریز میں بتا رہی ہوں, بہت کمی ہے, جس کی وجہ سے لوگ پھر کہتے ہیں ہم نے مسجد نہیں جانا. بہت سے لوگ آنا چھوڑ دیتے ہیں جو لوگ سینسیٹیو ہوتے ہیں, جو جن کا ایمان مضبوط ہے وہ تو آتے ہیں, وہ کہتے ہیں مجھے پتھر بھی مارے میں جاؤں گا, ٹھیک ہے مجھے تو علم چاہیے, مجھے تو ایمان چاہیے, چھوڑو جو بھی ہو. کیونکہ حدیث میں بھی ہے سب سے جس سے علم مل رہا ہے چھین کے لو والی بات, تو جن کا ایمان ویک ہو وہ پھر بھاگ جاتے. اس لیے ہمیں سب کو بلانا ہے اپنے اخلاق اور کردار کے ذریعے. اصل اشبا, یہ بہت ہی اہم ایک نکتہ ہے.
ہم جو بار بار نصیحت کرتے ہیں اپنے بچوں کو نا, جیسے ہر روز کہتے ہیں بیٹا نماز کا ٹائم ہو گیا, اٹھے نماز پڑھو, اٹھو نماز پڑھو, اٹھو نماز پڑھو, نماز پڑھو, نماز پڑھو, نماز پڑھو, نماز پڑھو, کتنی دفعہ کہا پتہ نہیں. یہ جو ہم نے اتنا کہا کہتے ہیں یہ بالکل صحیح نہیں ہے. کیوں کہتے ہیں؟ اگر کوئی شخص شراب پیتا ہے, ٹھیک ہے, آپ چاہ رہے ہیں کہ وہ شراب چھوڑ دے, تو سائیکالوجسٹ کہتے ہیں اس کو مسلسل شراب پلاؤ, اتنا پلاؤ, اتنا پلاؤ, اتنا پلاؤ کہ اس کو نفرت ہو جائے, وہ اس کو پھر دل نہیں چاہے گا پینے کا, اتنا پلاؤ. ایک بچہ انگلی چوستا ہے, صحیح نا, آپ چاہ رہے ہیں, اس کی بری عادت ہے انگلی, ٹھیک ہے, اور فنگر کو سک کرتا ہے, تو آپ چاہ رہے ہیں اس کو ہٹائیں, تو جب وہ نہیں بھی چوسنا چاہتا آپ اندر ڈالو, کو چوسو چوسو بار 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 بار, اتنا اس بیچارے کو دو کہ وہ کہے گا نہیں, چڑ جائے گا, نفرت ہو جائے گی. یہ اصل اشبا, اشبا یعنی بھر جانا, پیٹ کا بھر جانا, جی بھر جانا. یہ بہت حدیث میں, قرآن حدیث میں, آئمہ کی ٹیچنگ میں بہت زیادہ موجود ہے. ہم لوگ افسوس کے ساتھ اچھے کام سکھانا چاہتے ہیں, اور والدین سے زیادہ مہربان کوئی بھی نہیں ہے. وہ بیچارے اتنا اچھا کرنا چاہتے ہیں لیکن پتہ نہیں چلتا, کیونکہ ان کے ساتھ بھی ایسا ہوا ہوتا ہے. وہ میں بتاؤں گی ہم خود ہمارے ساتھ بھی کیا ہوا ہے اور ہم کیوں ابھی ایسے ہیں, وہ غلط ٹیچنگ کی وجہ سے ہے. یہ سارے اثرات ہمارے اندر بھی موجود ہیں, اور ہم اتنا مسلسل سے کہتے ہیں کہ وہ چڑ جاتا ہے اس کام سے. چڑ جانا پتہ ہی نہیں, اس کو دل نہیں چاہتا. مسلسل کہنے, مسلسل کہنا اس چیز میں چاہیے جو چیز آپ دور کرنا چاہتے ہو. ہم دیکھیں ہمارے بچے بہت سے دور ہو جاتے ہیں نا نماز سے, چڑ جاتے ہیں, نہیں پڑھوں گا. ایک ہے, ایک انگلش بک میں تھا کہ مثلا ڈیوڈ کہتا ہے میں بیٹھا تھا ٹی وی دیکھ رہا تھا, میں نے ابھی سوچا او مجھے اپنا ہوم ورک کرنا ہے, میں جاتا ہوں ہوم ورک کرنے. ہوم ورک پتا ہے نا, گھر کا کام, اسکول کا جو کام ہے. ابھی جانے والا تھا, اس کی ماں نے کہا ڈیوڈ اٹھو ہوم ورک کرو, تو اس نے کہا آہ پھر شروع ہو گیا, اب تو میں نہیں جاؤں گا. صحیح, یہ نہیں چاہتے بچے, ایسے ضد, غصہ آ جائے بار بار کیوں کہہ رہے. پھر اس نے تھوڑی بہت کہا اب میں جاتا ہوں, خود سے جانا چاہ رہا تھا, ایک دم سے ماں کی پھر آواز آئی اٹھو ہوم ورک کرو, اسے اب تو میں نہیں جاؤں گا. یہ بہت زیادہ ہوتا ہے بچوں کے ساتھ, اسپیشلی نوجوان کے ساتھ. نوجوان آفٹر 12 آپ بہت زیادہ سینسٹیو رہیں. سب سے آخری حل میں نے کہا نا, زبان سے نصیحت آخری حل ہے, آخری حل. پہلے آپ نے اپنے وجود کو نصیحت کے ذریعے, یعنی اپنے عمل سے بتانا ہے. پھر میں نے جو دوسرے سارے ٹیکنیکس بتائے, آنکھوں سے, خاموش رہ کر, لکھ کر, فرینڈس کے ذریعے, بہت سی دوسری چیزوں سے کر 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 کے, پھر اب آپ کو بیٹھ کے نصیحتیں, بہت اگر بہت نصیحتیں کرنی ہیں تو یہ ساری چیزوں کو انشاءاللہ دیکھنا ہوگا. سو اور یہ ساری باتیں جو آپ کو بتائی, اس میں بھی یہ ہے کہ زیادہ ایڈوائز نہ ہو. آپ لوگوں سے وعدہ کیا تھا کہ میں ویک ڈیز کے نام, جو ویک ڈیز ہیں جو ریلیٹڈ ہیں ہمارے معصومین علیہ السلام سے, وہ میں آپ کو بتاؤں. مفاتیح الجنان میں آپ زیارت دیکھ لیجئے گا. سسٹر زاہدہ نے مجھ سے وعدہ کیا ہے کہ وہ کیلنڈر بنائیں گی, میں ان کو بتاؤں گی کیسے کیلنڈر بنائیں. اسی کا کیلنڈر کہتے ہیں, وہی ایک چارٹ جس میں آپ کو ہر روز آپ کے گھر میں لگا ہوا ہوگا, ہر روز دو جملے کے ذریعے آپ کنیکٹ ہو جائیں گی, آپ کا رابطہ ہوگا, آپ توسل کریں گی اس معصوم سے, ٹھیک ہے, یعنی کیونکہ اس معصوم کا دن ہے, ایک یا کچھ معصومین کا دن ہے. مثلاً آج منڈے ہے, آپ صبح اٹھیں, آپ نے اپنے کام کیے, اب آپ مثلاً آپ کا بچہ اسکول جا رہا ہے, آپ کام پہ جا رہی ہیں, آپ کے دروازے کے پاس لگا ہوا ہے, کہیں بھی لگا ہوا ہے ٹی وی لانچ میں, آپ کہیں گی پڑھیں گی کہ سلام ہو یا امام حسن اور یا امام حسین, یہ دن پروردگار عالم نے آپ کو دیا اور ہمیں آپ کا مہمان بنایا اور آپ کو کہا ہے کہ خوب مہمان نوازی کریں, بس آج آپ نے ہمارا خیال رکھنا ہے اور خوب مہمان نوازی کرنی ہے, میرے دن کو بابرکت گزارنا ہے, شر و جن ان سے مجھے محفوظ رکھنا ہے. آپ خود دیکھیں کتنی پروٹیکشن ہو جاتی ہے, کتنا سکون ملتا ہے. اور پھر جب بھی کوئی مشکل آئے فوراً ان دو اماموں کو پکارنا ہے. مثلا آپ کام پہ گئی, کہیں گئی, کچھ ہوا آپ کے, او آج منڈے ہے, آج مجھے امام حسن اور امام حسین علیہ السلام کو پکارنا ہے. اور یہ امام سجاد علیہ السلام, امام باقر علیہ السلام اور امام صادق علیہ السلام کا دن ہے.
इसलिए मसलन ये ट्यूसडे ना, तो ट्यूसडे के दिन जो है वो आप सहीफे सज्जादिया पढ़ें। मंडे मैंने आपको बताया था किसके लिए है, ये क्या है, सॉरी ट्यूसडे ना, हाँ, और इमाम सॉरी मंडे इमाम हसन इमाम हुसैन, संडे इमाम अली अलैहिस्सलाम का दिन, तो उस दिन नहजुल बलागा बताया था ना, तो संडे नहजुल बलागा, और ये बहुत बड़ा इम्तिहान है, संडे आप लोगों को बहुत कुछ करने होते हैं उस दिन नहजुल बलागा को टाइम ज़रूर देना है, ठीक है, थोड़ी सी अपनी इंशाल्लाह नींद वगैरह को लिख लिया। अब वेनसडे, वेनसडे जो है वो इमाम काजिम इमाम रज़ा और इमाम तकी और इमाम नकी का दिन है। इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम का दिन है। और हम सबको मालूम है कि जुमे का दिन हमारे वक्त के इमाम, जिंदा इमाम, मेहरबान इमाम, आगाह इमाम, बसीर इमाम, बाखबर इमाम, इमाम महदी इमाम ज़मान अजलल्लाह ताला फरजहु शरीफ का दिन है। क्यों? क्योंकि जुमा यानी जमा होना, यानी सारे दिलों को जमा होना चाहिए, जाना चाहिए अपने इमाम के पास, इसलिए ये दिन मेरे मौला का दिन है। आप लोगों ने वाकया सुना है बुशर हाफ़ी, बुशर हाफ़ी जो एक सहाबी था शायद इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के ज़माने का, उसके मुतालिक है कि वो म्यूज़िक सुन रहा था उसके घर में जो फंक्शन जो भी होता, हाफ़ी असल में कहते हैं उसको जो पाप में रहना हो, तो इमाम ने उसकी कनीज बाहर आई थी कूड़ा फेंकने के लिए, तो इमाम ने उससे पूछा कि तुम तुम्हारा जो मालिक है वो अब्द है या आज़ाद। सही, ये वाक़ एक जुमला, मुझे कहना ये है कि नसीहत देखें एक होती है, हमने उलमा की ज़िंदगी में यही देखा कि एक बात होती है, एक जुमला होता है लेकिन टू द पॉइंट होता है और बहुत ज़्यादा असर करता है, नसीहत कम हो लेकिन अमीक हो और सही मौके पर हो। या मसलन फुज़ैल के बारे में, वो भी एक कहते हैं चोर था, कारवान जो काफ़िले आते थे उनकी चोरी करता था, तो उसने देखा कि एक काफ़िले में एक शख्स जो है वो आयत की तिलावत कर रहा है और वो आयत यही है अलम यअनिल्लज़ीन आमनु अन तख़्शअ क़ुलूबहुम बिज़िक्रिल्लाह, कि क्या अभी भी वक्त नहीं आया कि हम अपने दिलों को अल्लाह तबारक व तआला के ज़िक्र से तब्दील करें, अपने अंदर तब्दीली लेकर आएँ। जैसे इमाम अली कहते हैं नसीहतें बहुत ज़्यादा हैं लेकिन अमल करने वाले बहुत कम हैं, बातें इतनी ज़्यादा हैं, हमें हमारे पास इंफॉर्मेशन है, तो कब आखिर हम कब बदलेंगे, कब अपना रवैया हम ठीक करेंगे। हमारे साथ भी ये कि हम हर रोज़ आते हैं, मजलिस सुनते हैं और दर्स सुनते हैं, किस नीयत से आते हैं, क्या आखिर हमने वक्त सचमुच इंसान की ज़िंदगी में बहुत कम है। मैं हमेशा कहती हूँ कि टाइम से बढ़कर कोई कीमती चीज़ नहीं, और ये टाइम मैं दे रही हूँ इधर आकर किस लिए, इसके बदले में मैं क्या ले रही हूँ और मुझे अपनी ज़िंदगी को कैसे बदलना है। तो जब इसने ये आयत सुनी, एक चोर है लेकिन कभी कैसे असर हो जाता है एक आयत का और एक जुमले का, तो हमें वो क्वालिटी काम इंशाअल्लाह अपने बच्चों के साथ करना है और उसके ज़रिए जो है उनके दिलों पर हुकूमत करनी है और अपने अमल के ज़रिए जैसे मैंने आपको बताया कि वो मिठास जो है उसको दिखाना है, ज़ाहिर करना है कि आप ख़ुद इंजॉय कर रहे हो दीन से, आपको मज़ा आ रहा है, तो यकीनन बच्चे भी उससे इंजॉय करेंगे।
نماز کا جیسے میں نے آپ سے کہا میں آپ کو بتاؤں گی کہ نماز کے بارے میں بعض سوالات آئے تھے کہ کیا ہم اپنے بچوں کو مجبور کر سکتے ہیں چھ سالہ سات سالہ آٹھ سالہ حتیٰ نو سالہ بچی ہے واجب ہے نماز پڑھنا چاہتی کیا ہم مجبور کر سکتے ہیں فورس کر سکتے ہیں پہلے بھی پوچھا تھا تو کہا اسلام میں اجازت نہیں ہے میں نے کل بھی آپ کو بتایا اور بار بار پھر بھی یہ سوال آ رہا ہے کہ ہم فورس نہیں کر سکتے مجبور نہیں کر سکتے اب پھر کیا کریں جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ آپ خود سے چوائس دیں گے آپ خود سے ماحول ایسا بنے گا جیسے مجھے نہیں پتا جیسے میں جس بلڈنگ میں ہوں وہ ہے مولو بلڈنگ کہتے ہیں ہاں تو وہاں پہ سب مسلمان ہیں تو میں نے پوچھا اچھا مسلمان ہیں تو ہم وہاں پہ اذان لگا سکتے ہیں ٹھیک ہے اگر آپ لوگ بھی کچھ آپ کا اپنا گھر مولو بلڈنگ کے برابر ہے تو آپ وہاں اذان لگائیں پھر اور کبھی بچے اذان دیں حدیث میں ہے کہ جس کا بچہ شیطان ہو شریر ہو اور بہت تنگ کرتا ہو لڑاکو ہو لڑتا ہو تو اس کے کان میں اذان پڑھو صحیح نا وہ بہت پرسکون ہو جاتا ہے کیوں کیونکہ وہ اپنی فطرت سے اللہ سے اپنے ہوم ٹاؤن سے جو اس کا وطن ہے کیونکہ ہمارا وطن وہی ہے جہاں سے ہم آئے ہیں جہاں ہم واپس جائیں گے وہی وطن ہے میں قم سے آئی ہوں قم واپس جاؤں گی یہاں کیا ہوں یہاں پر میں مسافر ہوں سفر میں ہوں آپ لوگوں کی مہمان ہوں ٹھیک ہے اب میں یہاں آئی ہوں مثلا ماسک میں میں آتے ہی کہوں کہ میرا بستر کہاں ہے بیڈ کہاں ہے کھانا کہاں ہے تو آپ لوگ ہنسیں گے آپ کہیں گے آپ یہاں لیکچر دینے آئی ہیں آپ ٹیچ کرنے آئی ہیں آپ کیا بیڈ ڈھونڈ رہی ہیں آرام کرنے کے لیے یہ کوئی آپ کا رہنے کی جگہ نہیں ہے رہنے کے لیے آپ مولو بلڈنگ جائیں وہاں جائیں یہاں نہیں آپ کو سونا یہاں نہیں رہنا آپ بھول گئی ہیں آپ کو پتہ نہیں ہے بالکل اسی طرح ہم لوگ کر رہے ہوتے ہیں ہمیں پتہ نہیں ہے کہ ہم کیوں اس دنیا میں آئیں ہم سب مزہ اور پلیجر والی زندگی مینس دنیا سے صرف وہ چاہتے ہیں ایز ایز کہتے ہیں نا آسانی چاہتے ہیں ہم کہتے ہم مشکلوں سے بھاگتے ہیں نا کہ مشکلات نہیں چاہیے جبکہ اچھی مشکلات جو ثواب کے لیے ہو جو دوسروں کی خدمت کے لیے اس پہ تو کودنا چاہیے نا صحیح مشکلات سے مراد جیسے وہی علم حاصل کرنا مشکل ہے وہ سب ایزی کچھ لیتے ہیں راستہ نہیں ہم یہاں صرف آرام کرنے جمع کرنے نہیں آئے ہیں صحیح نا یہاں دینا ہے وہاں پہ ہمیں جمع کرنا ہے جیسے میں نے بتایا بھولنا نہیں ہے کہ ہم کس لیے یہاں آئے ہیں تو یہ کہ ہمیں احساس ہو کہ یہ ہم یہاں پر سٹرینجر ہیں اور ہمارا اصلی وطن وہ ہے یہ اذان ہمیں سکھاتا ہے سچ مچ سکھاتا ہے میں نے جیسے آپ کو پہلے بتایا اشہدو کا لفظ ہمارے اندر بہت تبدیلی لے کر آتا ہے تو جب آپ جیسے اذان کے ذریعے اذان دیں گی یا ماں دے دے یا ریڈیو پہ لگا دے یا لیپ ٹاپ پہ لگا دے کمپیوٹر پہ لگا دے جس پہ بھی آپ نے لگایا اذان کا وقت ہو گیا اور آپ تیاری کر رہی ہیں میں ہمیشہ یہ سوچتی ہوں امام حسن علیہ السلام کے متعلق ہے نا کہ آپ جب نماز کا وقت ہوتا تھا تو آپ کا بدن کانپتا تھا نا پڑھا ہے نا بہت کانپتا تھا آپ کا بدن حتیٰ یہ لکھا ہے کہ آپ کے چہرے کا رنگ بدل جاتا تھا اچھا ہم بچپن سے سنتے آ رہے ہیں لیکن آپ کبھی کبھی اکیلے میں بیٹھ کے سوچیں یہ بہت ضروری ہے ہم ذکر کرتے فکر نہیں کرتے صحیح اور بچوں کو بھی نہیں سوچنے دیتے یہ جو ہم بار بار کہتے ہیں نا احمد آؤ نماز پڑھو نماز پڑھو نماز یہ بیچارے اس کو خود سوچنے نہیں دے رہے اس سے خود سوچوائیں نا اس سے کہ احمد جب دوبارہ اچھے موڈ پہ ہوں یہ کیا کریں نماز تو پڑھنی ہے نا آپ کو ایسا تو یہ نہیں پڑھنی پڑھنی ہے نا ہاں پڑھنی ہے اچھا اگر آپ اول وقت پڑھیں فرسٹ ٹائم پڑھیں گے تو آپ کو $1000 ملے گا مثلا سیکنڈ ٹائم بعد میں پڑھیں گے تو آپ کو $100 مشکل سے ملے گا صحیح ثواب اور تو یہ جب پڑھنا ہی ہے تو کیوں نہ یہ پورا پورا لے لیں زیادہ زیادہ لے لیں اچھا تو ہے نا عقل تو مانتی نہ ہوگی گا ہاں تو کہ آئیں کیا کریں آپ خود کہیں میں بھی ایسی تھی میرے ساتھ بھی ایسا ہوتا تھا پھر میں نے یوں سوچا اپنی سٹوری بتائیں کسی فیملی میں کسی کو سٹوری بتائیں جو چینج ہوا ہو تو اب میں اب کیا کریں کہ یہ مشکل جو ہمارے گھر میں ہے حل ہو جائے اور میرا بیٹا یا میری بیٹی زہرا جو ہے وہ اول وقت نماز پڑھے صحیح نا میرا دل چاہتا ہے میرے گھر میں سب اول وقت نماز پڑھے آپ کا بھی دل چاہتا ہے وہ کہے گا ہاں دل چاہتا ہے تو اس کو کیسے حل کریں کیا کریں چلو ابھی شب قدر سے پہلے ہم آپس میں پرومس کرتے ہیں کہ ابھی شب قدر کے لیے پورا 10 دن سے زیادہ ہیں تو ہم کیا کرتے ہیں
کہ اس سے پہلے کم از کم پانچ ایسی مثلا نمازیں ہوں جو آپ خود سے اول وقت پڑھو. آپ سب کو بلاؤ, آپ ایسے کرو, کیسے کریں, کیا کریں, وہ خود آپ کو رائے حل بتائیں گے. یہ ضروری ہے, میں آپ بار بار آپ سے کہہ رہی ہوں کہ 14 کے بعد سے بچوں کو وزیر بنائیں. ٹھیک ہے, گھر میں مزہ بھی کہ تم میرے وزیر ہو, آؤ وزیر, یو نو مینس جو آپ کو آئیڈیاز دے, مشورہ دے. صحیح نا, پتہ ہے نا ہمیشہ بادشاہ کے ساتھ ایک وزیر ہوتا ہے جو سب سے زیادہ عقل مند ہوتا ہے. آج کل آپ لوگ مختار مووی دیکھ رہے ہیں, مختار, مختار ثقفی جو آ رہا ہے, اچھا وہ ایران میں چل رہا ہے آج کل, جو مختار جس نے انتقام لیا, بہت زیادہ ہٹ ہوا ہوا ہے اور بہت اچھے اس کے ایپیسوڈز آ رہے ہیں. تو اس پہ بہت دکھاتے ہیں کہ کیسے یہ وزراء جو ہیں اصل ان کا مغز چل رہا ہوتا ہے, اور ہم تو تھوڑے تھوڑے اب ایکسپائر ہوتے جا رہے ہیں, تو ان کے مغز کو استعمال کریں انہی مسائل کے لیے. وہ جوان ہیں, وہ 15 کا ہے, 16 کا ہے, 17 کا ہے, 18 کا ہے, 19 کا ہے, دیکھو کیا آپ کو حل بتائے گا. بہت آپ اس کے مغز کو دماغ کو استعمال کر سکتے ہیں اور وہ آپ کے مسائل کے حل بتا سکتا ہے. تو آپ خود انشاءاللہ اس سے پوچھیں گے, وہ آپ کو بتائے گا, اور اس طرح سے مسائل بہت آسانی سے حل ہو سکیں گے اور بار بار کہنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. وگرنہ ہم کہتے جائیں تو میں نے جیسے آپ کو بار بار بتایا کہ وہ ایک کان سے سنیں گے اور دوسرے کان سے ہٹائیں گے. وہ خود جیسے لکھ کے لگائے, قانون بتائے, اگر میں نے نہیں پڑھا تو میں یہ میرے لیے اچھا ہے, میں اپنے آپ کو یہ سزا دوں گا, وہ خود کہے گا. ٹھیک ہے, میں مجھے آپ یہ چیز نہ دینا اور اس چیز سے دور رکھنا. ہماری دعا یہی ہے کہ پروردگار عالم ہمیں توفیق دے اور ہماری زندگیوں میں ایک برکت, ایک نور, ایک سکون, ایک آرامش جو اسلام اور قرآن کے ذریعے آ سکتی ہے, پروردگار عالم وہ سکون ہم سب کو عنایت فرما. اور تجھے واسطہ ہے اہل بیت علیہم السلام کی ان تمام مصائب کا, ان تمام مشکلات کا, کہ جن مشکلات اور مصائب کی وجہ سے آج ہم اللہ اکبر کہہ رہے ہیں, آج ہم بسم اللہ پڑھ رہے ہیں, آج ہم لا الہ الا اللہ پڑھ رہے ہیں. آپ دیکھیے پنجتن کا گھرانہ جتنا عظیم ہے, جتنے ان کے فضائل زیادہ ہیں اتنے ہی ان کے مصائب بھی زیادہ ہیں. اس گھرانے میں سے کسی کا کبھی کوئی جنازہ نہیں اٹھا. نبی کا جنازہ کس انداز سے اٹھا, کتنا احسان ہے نبی کا, لیکن اس کے باوجود حضرت زہرا سلام اللہ علیہا کا جنازہ رات کی تاریکی میں تنہائی میں صرف 7 افراد موجود تھے. امام علی علیہ السلام کا جنازہ 100 سال تک امام علی کی قبر پنہان رہی, چھپی رہی, لوگوں کو پتہ نہیں تھا مولا کہاں دفن ہے. اور پھر امام حسین کا ہم جانتے ہیں کس طرح سے مصیبتیں آئیں, لیکن ایک جنازہ اٹھا تھا, وہ تھا امام حسن علیہ السلام کا. اٹھا تو ضرور, لیکن جب اٹھا تو اس جنازے پر بھی اتنے مصائب کہ کسی غریب کا جنازہ بھی اس انداز سے نہیں اٹھتا. اٹھا وہ جنازہ لیکن تیروں کی اس انداز سے بارش اس جنازے پر ہوئی کہ زینب کبریٰ نے پکارا, بھائی حسن آپ کو تو سفید کفن پہنایا تھا, یہ سرخ کیسے ہو گیا؟ میں کہوں گی اے بنت بتول, اے بنت علی, اے ام الوصائب, آج بھائی کا جنازہ اس حالت میں نہیں دیکھ سکی, کس عالم میں شہزادی نے, سیدہ زینب نے اپنے بھائی, اپنے عزیز ترین مہربان برادر کا جنازہ کربلا کی خاک میں غلطاں دیکھا. الا لعنۃ اللہ علی القوم الظالمین سیعلم الذین ای منقلب ینقلبون.